बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ और मैं हूं गुफरान चुगताई। मुत्तहिदा अपोजिशन ने वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अचानक तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला कर लिया है। अंदरूनी ज़राई खबरें बता रहे हैं कि बिलावल हाउस में जो एक तवील नशिस्त हुई उसके अंदर जनाब आसिफ अली जरदारी ने यह तजवीज़ किया कि अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती है तो फिर जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान का वफ्द भी जो है वो वहाँ पहुँच चुका है और उससे के साथ साथ चौधरी शुजात हुसैन के जो भाई हैं और जो इस वक्त कुछ स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के जनाब परवेज़ इलाही साहब, वो भी वफ्द के हमरा वहाँ पर पहुँचे हैं और आज वो शायद ये फैसला करने के लिए यहाँ पर इकट्ठे होंगे कि क्या सूरत हाल होगी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से। इस पर कुछ न कुछ नतीजा हासिल करने की कोशिश की जाएगी। हम भी आज के प्रोग्राम में इस पर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। फिर साथ में आपको ये बताएं कि प्रिवेंशन इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट, जिसे पीका का नाम दिया गया है, इस पर अदालत ने एक जो है वो नोटिस जारी किया। उन्होंने कहा है जी सेक्शन 20 के तहत जो गिरफ्तारियाँ हैं वो नहीं हो सकेंगी। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि इस मामले पर पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने जो है वो दरख्वास्त दायर की थी, जिसके हवाले से उसकी समाअत हुई। अगली जमात पे अटॉर्नी जनरल को भी तलब किया गया है। देखते हैं कि इस मामले में किस हद तक ये कानून लागू हो सकेगा। इसके खिलाफ जो मज़ाहमत है वो सहाफ़ती हलकों की जानिब से भी और जो है वो अपोजिशन जमातें भी इस पर का खासा शोर मचा रही है और ये कहा जा रहा है कि शायद ये गला दबाने की कोशिश है। फिर आपको ये बताएंगे कि 2 दहाइयों के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो रूस के दौरे पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं। 2 दहाइयों के बाद ये पहला वज़ीर आज़म जो वहाँ जाएगा। एक तरफ यूक्रेन का और रूस का मामला जो है वो ज़ेर बहस है, जंग की कैफियत पैदा हो सकती है। इस वक्त पे क्या वज़ीर आज़म का ये दौरा मुनासिब है या नहीं, ऐसे हम क्या हासिल कर पाएंगे, ये भी आज के शो का मौजू होगा। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है नामवर सहाफ़ी, सीनियर तजज़ियाकार और दानिश्वर उस्ताद मोहतरम जनाब सज्जाद मीर साहब। मीर साहब, रोज़ाना की बुनियाद पर हम बात कर रहे हैं कि अपोजिशन की जमातें आपस में मिल रही हैं। आज आसिफ अली जरदारी के घर में डेरा लगा है, शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं, फजलुर रहमान भी मौजूद है और कहा जा रहा है कि परवेज़ इलाही का वफ्द भी पहुँच गया है और ये कह रहे हैं कि आसिफ जरदारी को ये इख्तियारात दे दिए गए हैं कि वो अपोजिशन की जमातों के साथ मिलकर एक लाहे अमल तैयार करें और अदम एतमाद के हवाले से मामले को आगे बढ़ाया जाए। लगता नहीं कि सर कि अब जो है वो अपोजिशन शायद हतमी फैसला कर बैठी है कि इमरान खान को घर जाना होगा। मेरे ख्याल में इसको आप अचानक ना कहें, बहुत दिनों से ये कोशिशें हो रही थी, एफर्ट्स हो रही थी और इस वक्त लगता है कि कोई सूरत हाल बनती दिखाई देती है। यही मैं कह सकता हूँ। बन रही है तो कहना भी अब भी मुश्किल है कि बन रही है कि नहीं है। और कुछ बातें जो तय होनी हैं वो तय हो गई हैं और जो तय नहीं हो सकी अभी तक तो वो भी तय हो जाएंगी। मसलन अगर काफ लीग पंजाब की वजारत आला मांग रही है तो उनको समझा दिया जाएगा कि आइंदा आने वाले दिनों में आपको क्या मिल सकता है और उसका आपको क्या फ़ायदा हो सकता है। यही फ़ायदा हो सकता है कि अगर नून लीग उनके साथ एडजस्टमेंट जहाँ कुछ करती है तो उसका फ़ायदा काफ लीग को पहुँच सकता है, वरना आप PTI के साथ मिलकर काफ लीग को कुछ नहीं मिलेगा। अगर उन्होंने कहा है कि आसिफ जरदारी ने कहा कि शहबाज शरीफ इसके वज़ीर आज़म बने तो मतलब वज़ीर आज़म का मसला भी सॉल्व हो सकता है, कोई इसमें इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। उन्होंने कहा जी उनकी अक्सरियत है वो बन जाए। अब हो ये रहा, वो कहते हैं पहले आ वाली बात सूरत हो गई है, क्योंकि कोई भी इस 1 साल के लिए वज़ीर आज़म बनना शायद आसान नहीं होगा उसके लिए। अब उसमें यह है कि अगर कोई इंटरम पीरियड के लिए बनता है तो उसे असेंबली तोड़नी है, असेंबली तोड़ने के लिए आगे के ज़माने के इलेक्शन का इंतजाम करना है। क्या बनता है, क्या नक्शा बनता है, बहुत कुछ इफ़ एंड बट्स आ जाते हैं। और वो ये भी कहा जा रहा है जी, फवाद चौधरी ने कह दिया कि 3 मेंबरान हमारे उनको पैसे देने की कोशिश की गई। मुझे तो समझ नहीं आती, जो 16-15 मेंबर कहा जाता है नून लीग के साथ हैं, वो तो ये हैं वो टिकट मांग रहे हैं, पैसे नहीं मांग रहे। और जो जरदारी साहब के साथ हैं वो उनके असर में होते हैं, अमूमन सिंध पे जो उनका असर है वो उनसे टिकट मांग रहे होंगे। हो सकता है बलूचिस्तान में ये बाप के मेंबर जो हैं ये लेके आए थे अपोजिशन में, उनको कहा होगा भाई और भी अगर कुछ चाहिए, पहले अगर कोई हमने नहीं दिया था तो अब ले लो। मुझे नहीं पता, लेकिन ये अब कहने की बातें हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस वक्त अपोजिशन खासी मजबूत पोजीशन नज़र आती है और इमरान भी अगरचे कह रहे हैं कि आ जाओ कप्तान तैयार है, कप्तान तैयार है, लेकिन ये भी बाउंसर इधर से भी आ रहे हैं। मीर साहब, अपोजिशन जमातों ने 24 हुकूमती मेंबरान की हिमायत के हवाले से भी एक दावा किया कि उनके हासिल है, जिसमें वो कहते हैं कि नून लीग के 6 और JUI के भी 2 और पीपल्स पार्टी के 6। नून लीग के 16, 6 पीपल्स पार्टी के
اور 2 کاف لیگ کے، یہی ممبران کی تعداد بتائی جا رہی ہے، اور 16 وہی ہیں جو میں نے عرض کیا تھا کہ 25 ممبران ہیں جہانگیر ترین گروپ کے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کو یہ ٹکٹ مانگ رہے ہیں نون لیگ کا اور کچھ نہیں مانگتے. تو میرے خیال میں مسلم لیگ جو ان میں سے 16 کے لیے تیار ہو رہی تھی، جو میری اطلاع تھی، جو میں نے عرض بھی کیا تھا، شاید وہ تیار ہو گئے ہیں اور 16 پہ بات ہوگی. باقیوں کے ساتھ کیسی ایڈجسٹمنٹ ہوگی یہ بھی کچھ میرے خیال فیصلہ کیا جا رہا ہوگا. یہ سب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ ایک دستخط شدہ تحریک بھی تیار کی جا رہی ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 86 ممبران قومی اسمبلی سے ان پہ دستخط لیے جائیں گے، اور اس وقت 10 ووٹوں کی ضرورت ہوگی. 162 ممبران کی حمایت حاصل ہوگی، 10 کی ضرورت ہوگی، جس کے بعد یہ عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے. ظاہر ہے جی کہ 162 اگر ان کے نہیں ٹوٹتے کوئی ان میں سے تو 10 کی ضرورت ہے، اور اگر ان کو بہت زیادہ مل جاتے ہیں تو پھر تو کباڑا ہونے والی بات ہو جاتی ہے نا. تو دیکھتے ہیں جب تحریک پیش ہوتی ہے اس کے بعد 7 دن کے اندر کیا ہوتا ہے، کچھ چھانگا مانگا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، کچھ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، وہ خفیہ ہاتھ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے تو کدھر آتا ہے، کیسے آتا ہے، یہ ساری کہانی. اسے دیکھتے ہیں کہ نمبر گیم کہاں تک پہنچے گی اور کون کامیاب ہوگا. ہمارے ساتھ سینئر صحافی بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں، جناب حفیظ اللہ نیازی صاحب، ان کا تجزیہ لیتے ہیں سر. جی حفیظ اللہ نیازی صاحب ہمارے ساتھ ہیں ماشاء اللہ. حفیظ اللہ نیازی صاحب السلام علیکم. تحریک عدم اعتماد اور یہ روز ملاقاتیں، کیا صورتحال ہے، کیا بننے والا ہے، گورنمنٹ ٹائم پورا کرے گی نہیں کرے گی، نظام اگلا صدارتی ہوگا وزارتی ہوگا، نگران حکومت 2 سال چلے گی 1 سال چلے گی، 70 سال ہو گئے ہیں سن کے بھی سب تو ہے میرے دماغ شال ہو گیا. یہ پاکستان نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نا نبی جعفری آصف کا سوری منیر نیازی آصف کا سایہ ہے، یا اس ملک میں کیا ہے، اس ملک کے اوپر آصف کا سایہ ہے. یہ میں کہ حیران ہوں کہ جی نواز شریف ٹائم پورا کرے گا نہیں کرے گا، عمران خان صاحب ٹائم پورا کریں گے نہیں کریں گے، جنیجو ٹائم پورا کرے گا نہیں کرے گا، خواجہ نظم الدین ٹائم پورا کرے گا نہیں کرے گا. توبہ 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 توبہ، کیا بنا دیا اس ملک کو، کیا بنانا چاہتے تھے. اور جو مجرم ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، وہ جو ہمارے زیدی صاحب تھے کہ کس کے ہاتھ پہ اپنا جرم تلاش کروں، میں کس کے ہاتھ میں اپنا لہو تلاش کروں، پہن رکھے ہیں دستانے، سارے شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے. آدمی صاحب کیا ہے. لیکن اصل میں جو آپ کا تو چونکہ ماشاءاللہ ایک پیشہ ہے کہ لوگوں کو زبردستی بتائیں کچھ لوگ کچھ نہیں تو آپ کا کیا لگ رہا ہے اس وقت، کیا لگ رہا ہے یہ بڑی ابھی میٹنگ ہو رہی ہے. سیریس نوٹ، یہ میٹنگ جو پچھلے 2-3 دن سے جتنی ایکسٹینشن ہو رہی ہے یہ ایک غیر معمولی واقعہ ہے. اس طرح کی ایکٹیویٹی پہلے بھی ہوتی ہے اور جب بھی ہوتی ہے غیر معمولی ہوتی ہے، نتائج بھی غیر معمولی نکلنے چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک جس کو کہنا چاہیے یونیورسل ٹروتھ ہے پاکستان کا، ایک مصدقہ سچ ہے کہ جس کی کوئی بات نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ جو لوگ اس میں میٹر کرتے ہیں وہ سارے انوالو ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، ایم کے ایم نے بھی اپنا اندیا دوسری تیسری دفعہ دے رہی ہے. آج انہوں نے کہا جی کہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے. ابھی یہ وہ کہتے ہیں نا ہمارے میاں والی کے دیہات میں تو یہی کہتے تھے کہ تم آٹا گوندتی ہو تو ہلتی کیوں. ٹھیک ہے، تو یہ جو آٹا گوندتی ہے اور یہ ہمارے ساہیوال کے شہروں میں بھی یہی کہتے تھے. اچھا ہمارے یہاں بڑا کہتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، کسی بیوی کے ساتھ لڑائی کرنی ہے تو کہنے کہ تم یہ آٹا گوندتے ہلتی کیوں ہو، یہ تمہیں بغیر ہلے آٹا کیا گوندو. تو یہی بات ہے کہ جی جو کچھ ہو رہا ہے نا اپوزیشن، پرویز الہی صاحب ہو یا ایم کے ایم ہو یا جی ڈی اے ہو یا باپ ہو یا اور چھوٹی چھوٹی پارٹیاں 2-3 دن کی، تو ٹوٹل یہ 24 نمبر ہیں. شیخ رشید کو نکال کے 23 نمبر بن جاتے ہیں. تو انہوں نے اب یہی کہنا عمران خان صاحب سے کہ آپ نے فلاں کام کیا تھا نا وہ زیادتی کی تھی، بس ہم آپ کے ساتھ نہیں گئے. اور ہم نے سننا تھا نا بچپن میں کہ وہ دریا کے اوپر جب بھیڑیے نے بیچارے بھیڑ کے بچے کو کھانے کی ٹھانی تو اس کی ایک نہ چلی. تم نے مجھے گالی دی اور پچھلے سال سے میں پیدا نہیں ہوا ہوں، اسے کہا پھر تمہاری ماں ہوگی، میں نے تو تمہیں کھانا ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ وہ شخصیت کا بڑا خوبصورت کہا تھا آپ نے ٹریجر انگلش ٹریجر کے طالب علم ہے کہ جب وہ
روبیکان ریور کراس کیا تھا نا روم فتح کرنے کے لیے، تو اسی طرح حضرت امام حسین کی طرح کوفہ والوں کی طرح پتہ چل گیا کہ روبیکان لوگوں نے دھوکہ کر دیا ہے، اور جو 2 لاکھ بندوں نے آپ کو ساتھ دینا تھا وہ اب انکاری ہیں۔ تو اس کے بعد 20-25 ہزار فوج تھی، تو اس نے کہا جنٹل مین نو وی ہیو کراس دا روبیکان، دا ڈائی از کاسٹ۔ تو اپوزیشن کی ڈائی کاسٹ ہو چکی ہے، اپوزیشن اب پوائنٹ کی تھی 4 دن کی میٹنگ کے بعد، پہلے بھی یہ حال تھا، پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ ہے۔ میں اس کو پہلے بھی آپ کو پروگرام میں 2 دفعہ کہا، پھر چلو دہرا دیتا ہوں کیونکہ امپورٹنٹ بات ہے۔ میرے اس کوئی میں جو انالیسس کر رہا ہوں نا، تو میں اپوزیشن کی میٹنگ کو ظاہر ہے کہ تھوڑا سا ایڈ اینڈ بیڈ کے طور پہ مدد کے طور پہ لیتا ہوں، لیکن اصل جو چیز میرے سامنے امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ 29 نومبر 2025 کو یا نیا آرمی چیف بنے گا اگر اللہ تعالیٰ نے باجوہ صاحب کو زندگی دی اور ٹائم پورا کیا، اور یا ان کی ایکسٹینشن ہوگی۔ اب میں یہ بات 3-4 مہینے پہلے اپنے پروگرام میں کہا کہ ریورس انجینئرنگ میں جب میں لکھاتا تھا تو عمران خان صاحب جو ہے وہ 29 نومبر کو ان کا وجود جو تھا مجھے تحلیل پہ نظر آتا تھا کہ اچھا اب عمران خان اس نان ایگزسٹنٹ ہو تو وہ آپ اس کو اکتوبر میں نہیں ہٹا سکتے، آپ اس کو اگست سپٹمبر میں نہیں ہٹا سکتے، بجٹ میں نہیں ہٹا سکتے، آپ نے جنوری فروری مارچ میں ہٹانا ہے۔ پھر وہ مشکل تھا آرمی چیف کے لیے، پہلے روزے آ گیا، پھر بجٹ آ گیا، پاکستان کا حالات بڑے خراب ہے، تو جو کام بھی کریں گے خرابی ہوگی۔ اگر آپ کر رہی ہیں فروری مارچ آر دا منتھ، ٹھیک ہے، اب اس میں فوج چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو وہ چکما دے کے، دیکھیں لڑائی تو بڑی شدید ہے، عمران خان صاحب نے اپنی گالیوں کا جو حصہ ہے وہ جنرل باجوہ صاحب کو بچا دیا ہے، اور کہہ کے بچائی کہ اس کو دیکھتے ہیں۔ یہ میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو مجھے دونوں کو جو پتہ چلی ہے، جی آپ کیا بتا رہے ہیں، تو نہیں پتہ چلی، آپ رپیٹ کریں کہ انہوں نے ان کو برا بلا کہا باجوہ صاحب کو، سخت الفاظ میں ان کی سرزنش کی، اور ساتھ کہا کہ جا کے ان کو بتا دیں، اور باجوہ صاحب کے حلقوں نے بتایا کہ یہ بات بالکل اسی طریقے سے سیاست کے ساتھ ان تک پہنچ گئی۔ اور عمران خان صاحب کا میں پرانا ایک جس کو کہنا چاہیے کہ جانچ کاری رکھتا ہوں، انہوں کے اثر یہ ہے کہ جب وہ فرسٹریٹ ہوتے ہیں تو وہ یکدم آپ کے خلاف ہو جائیں گے کہ نو میٹر آف 5 سال کتنی دوستی رہی ہو، 10 سال رہی ہو، وہ ایک لمحے کے اندر جو ہے نا فرسٹریٹ ہو گئے اور وہ بالکل نیا سٹینڈ لے لیتے ہیں۔ اور فوج کے بارے میں اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ مان نہیں سکتا کہ عمران خان صاحب فوج کے بارے میں اچھا گمان رکھتے ہیں، ان کے بارے میں ان کا ہمیشہ سے بدگمانی ہے اور ان کے درمیان میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ یاسمین راشد صاحبہ الیکشن لڑ رہی تھی کلثوم نواز صاحبہ کے خلاف ضمنی الیکشن، تو حسن نثار صاحب کے ساتھ کے پاس گئے ہوئے تھے علیم خان، یاسمین راشد صاحبہ، عمران خان اور جہانگیر بھی، تو وہاں پہ طے ہوا تھا کہ جی ہمیں ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے بتایا جی کہ آپ لو کاسٹنگ ہوگی، آپ کے 30,000 ووٹس ہوں گے اور کلثوم نواز 18-20,000 ووٹس ہوں گے۔ صحیح۔ تو عمران خان صاحب کو جب انہوں نے رپورٹ دی حسن نثار صاحب کی سارے ان کی موجودگی، عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ جھوٹے ہیں پرلے درجے کے، یہ کو کچھ نہیں پتا، کی باتوں پہ نہ جائے۔ ایک اور مثال ہے کہ جب یہ راہیل شریف صاحب کو مل گیا دھرنے کے اندر سے کنٹینر سے گیا، یہ اور جو فرسٹ کزن ہے فاروق قادری، تو دونوں کزن جب گئے آگے پیچھے تو یہ شروع سے ہی راہیل کے جاتی سے کہ راہیل اچھا جنرلوں کے اندر ہوتا ہے کہ ایک رسپیکٹ تو جنرل صاحب کہہ کے دوسرے کو کرتے ہیں، پر اینی وہاں سے واپس آئے تو میں ٹی وی پہ لائیو دیکھ رہا تھا اور میں سوچا تھا کہ میں بیٹھا ہوا کہ یار کسی واپس آئے گا تو پتہ چلے کیا رہتا ہے، تو میں خاصی پہ بیٹھا رات 1:30-2 بجے واپس آئی یا 2:30 بجے واپس آئے،
تو مجھے اور تو کچھ نہیں پتا چلا، کچھ نہیں کہا، صرف کنٹینر میں گھس گیا جو کہ ڈی چوک میں کھڑا تھا. شاہزیب خان زیادہ صاحب کو دروازے کے پاس ہے، ان کے پیچھے بھی بھاگ کے آئے، سوال کر رہے ہوں گے جو بھی سنائی نہیں دے رہا تھا. یہ کنٹینر میں چلا گیا. اگلے دن دوپہر کو میجر عامر صاحب کے گھر میں کھانا تھا، جہاں میں میر شکیل الرحمان صاحب بھی آئے ہوئے تھے، شاہزیب خان زادہ صاحب بھی، میر ابراہیم صاحب بھی، پرویز رشید صاحب بھی، اور بھی اور یہ آپ کا بھائی بھی وہاں موجود تھا. میجر صاحب محبت فرماتے ہیں، جب بھی ان کو پتہ چلے اسلام ہم سے بھی محبت تو فرماتے وہ ہیں. ہمیشہ ان کا دوستوں سے ملواتے بھی ہیں، اور وہ اس بات کی خوشی ہوتی ہے گپ شپ لگانے کی. تو وہاں شاہزیب خان زادہ سے میری کوئی واقفیت نہیں تھی، ایک واجبی سی تھی. تو میں نے میر صاحب اور پرویز رشید اور سب کے سامنے کہا، میں نے کہا شاہزیب صاحب مجھے یہ مسئلہ بتا دو، باقی میں آپ جو ہے نا کانسٹیٹیوٹ کر لوں گا کہ آیا جب وہ آیا تو ابراہیم خان کو گالیاں دے رہا تھا یا باتیں کھلی ہوئی تھی. جو جب وہ کیا تھا جہانگیر ٹی کے ساتھ تو آپ نے دیکھا تھا باتیں اسے کھلی ہوئی تھی، اور ویری ہیپی. جب وہ آیا تھا وہ فوٹے نکلوا لیں، ٹی وی والے بڑی جوڑی نکالتے ہیں، اتنی اچھی فوٹیج ہے. آیا تو سر کو چھٹک کو آیا. زیادہ صاحب نے کہا کہ بہت ہی بری طرح بڑی گندی زبان استعمال کر رہا تھا. ٹھیک بات، ٹھیک بات. تو وہ کہنے کا امریکہ اس وقت میں مذاکرات ناکام رہے. اب مجھے میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ بات شاہزیب نے بتا دی، اگلی بات میں بتاتا ہوں. اس میں صورتحال یہ ہے جی کہ آپ کے مذاکرات جو ہے جو کچھ ہوا ہے اس ایکسٹینسو غیر معمولی میٹنگ سے. میں بھی زوگرے روڈ سے گزرا ہوں، میں پنجاب یونیورسٹی سے آ رہا تھا اور جب خانہ کلب جا رہا تھا اس روڈ سے گزرا. اس روڈ کے اوپر آپ پورے پاکستانی دیش تھی. تو میں بڑا حیران ہوں، میں نے کہا یہ تو چوئی صاحب آ گئے ابھی جانے زرداری صاحب کے پاس. یہ شام کے کچھ ہوگا وہاں 6 ساڑھے 6 بجے کا واقعہ ہوگا. تو بعد میں پتہ چلا کہ فضل الرحمان صاحب پہنچے ہوئے ہیں. تو یہ جو ہے وہ کہتا ہے نا کہ کسی چیز کی آمد ہے رن کہاں پر ہے. بالکل ٹھیک بات ہے حفیظ اللہ رئیس صاحب، آپ نے آج بہت تفصیل کے ساتھ اور بڑے مزے کے ساتھ ساری صورتحال کا تجزیہ کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ حفیظ اللہ رئیس صاحب نے بہت اس پہ بڑی بہت سی باتیں اندر کی بتا دی جو بیتی رہی ہیں. ان کی تو آپ پیتی اتنی مزیدار ہے کہ وہ چھاپ دیں تو میرا خیال میں ہاتھوں ہاتھ بک جائے. تو تجزیہ یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. عمران کی باڈی لینگویج بھی بتا رہی ہے اور باقی لوگوں کا اعتماد بھی بتا رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. میر صاحب ایک طرف تو اپوزیشن کی جماعتیں اکٹھی بھی ہو رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، دوسری طرف کچھ نہ کچھ صف بندی تو حکومت نے بھی کر رکھی ہوگی نا. کل کے ہم نے ڈسکس کیا کہ انہوں نے کہا کہ آل از ویل، کوئی معاملہ نہیں ہے، سب معاملات ٹھیک ہیں اور ہم پوری طرح پورے اعتماد ہیں، ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اتنا اعتماد کہاں سے آ جاتا ہے سر اگر کوئی اس کی گراؤنڈ ریالٹیز نہیں ہے تو؟ نہیں، حکومت تو مطمئن ہوتی ہے، اگر نہ بھی ہو تو اسے اپنا اطمینان ظاہر کرنا چاہیے. یہ ہو نہیں سکتا کہ حکومت اپنا اطمینان ظاہر نہ کرے اور اس کے بغیر ہی جو معاملات وہ سمجھے کہ نبٹ جائیں گے. عمران کا مزاج بھی یہ ہے کہ اپنا اعتماد ظاہر کرتا ہے، اعتماد دکھاتا ہے اور لوگوں کو کہتا ہے گھبراؤ نہیں. یہ گھبراؤ نہیں صرف اب مذاق تو بن گیا ہے، جیسے نواز شریف کا بن گیا تھا کہ مجھے کیوں نکالا. اس طرح سے مذاق تو بن گیا ہے، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ عمران یہی کہتا ہے کہ مشکل صورتحال میں وہ نہ گھبرانے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ بھی نہ گھبرائے اور کوئی اور بھی نہ گھبرائے. لیکن ظاہر ہے کہ ساری صورتحال کا اسے علم ہوگا اور اس نے کوئی کاؤنٹر اسٹریٹجی تیار کی ہوگی. سر حکومت کے پاس کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے، اس کو جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا. سر مسرت جمشید چیمہ صاحب وہ سینئر رہنما ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں. مسرت جمشید چیمہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں تو پھر اس سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. یہ تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے جی، کیا ہو رہا ہے؟ آپ عمران خان صاحب کہتے ہیں میں تیار ہوں، کپتان تیار ہے، آپ لوگ تیار ہیں، کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو صورتحال یہ ہے کہ عدم اعتماد تو ان تمام اپوزیشن کا ہی نکلنا ہے، اور پہلے بھی ان کا آپس میں آپ کو پتا ہے کہ کتنا کوئی اتحاد تھا اور کتنا کوئی اعتماد تھا. اینڈ ایون ود ان فیملی جو نواز شریف صاحب کی فیملی کے اندر جو ایک خاندانی بٹوارا ہے وہ بھی سب لوگوں کے سامنے ہے. لیکن اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے جو میرا خیال ہے کہ میڈیا سے جو اگنور ہو رہی ہے وہ یہ کہ اس وقت اگر آپ یہ دیکھیں کہ اسکرین کے اوپر اپوزیشن چھائی ہوئی ہے ان خبروں کی وجہ سے، اور یہ ایک انتہائی ان کا میں کہتی ہوں بہتر اسٹریٹجی ہے کہ بجائے اس کے کہ اگر وہ یہ سب کچھ عدم اعتماد اور وہ آنیاں اور جانیاں نہ ہوتی تو اس وقت آپ لوگ ہم سارے کیا ڈسکس کر رہے ہوتے کہ شہباز شریف صاحب کے اکاؤنٹ میں کیسے کسی کا چپڑاسی 4 ارب بھیج سکتا ہے، کیسے ان کے ملازمین
रात को 16। ये तो अब पुरानी कहानी होगी ना, ये तो लोग अब नवाज शरीफ साहब कब तशरीफ लाएंगे, तो देखिए ना वो पुरानी कहानी इसलिए होगी कि जब एक जिद्दत के साथ एक नई खबर आती है तो वो ज़ाहिर स्क्रीन की जिन्नत बन जाती है। नहीं, मैं ये जानना चाहता हूँ कि तहरीक अदम एतमाद तो शायद आ रही है, और अगर आ रही है तो आपकी हिकमत अमली क्या होगी? देखिए इसमें आपने बड़ा अच्छा लफ्ज बीच में लगा लिया शायद, तो जब आएगी तो तब देखा जाएगा, अदरवाइज हमें ऐसा कुछ नहीं लगता। देखिए तहरीक अदम एतमाद आनी है नंबर से, ख्वाहिशों से, ख्वाब देखने से, और इनके पास नंबर, मुझे ये बताएं कि पहले जी खबर ये शोशा छोड़ा गया कि जब चाइना गए थे प्राइम मिनिस्टर साहब तो हम सब ने प्लान किया कि हम अदम एतमाद की जो तहरीक है वो पेश कर दें। अब वो जब रूस जाएंगे, फिर उसके बाद आज खबर आ गई है कि 72 घंटों के बाद हम किसी नतीजे पे पहुंचेंगे। तो ये बिल्कुल उसी तरह ही है जैसे इनके लॉन्ग मार्च होने हैं, और वो पिछले 3 सालों से हुए ही जा रहे हैं, और डेट पे डेट, हर मीटिंग के बाद डेट। तो इनकी बातों में कोई दम खम, उसकी वजह ये है कि इनके पास नंबर, मैं ये अर्ज करती हूँ कि अगर इनके पास ये जिस तरह से मीडिया के अंदर, प्रेस टॉक के अंदर जिस तरह से ये बातें कर रहे हैं, तो हमारे पास भी तो इनके लिए सरप्राइज होगा। अच्छा, तो यही तो मैं जानना चाह रहा हूँ, कुछ सरप्राइज आपके पास है कि अगर खुदा ना खास्ता ये तहरीक ले ही आए, तो आपके पास सरप्राइज है कोई इनके लिए? जी हमारे पास इनके लिए सरप्राइज नहीं है, सुपर सरप्राइज है। अच्छा। और हमेशा की तरह फिर इनका रोना धोना, और फिर अगले उन शोज के लिए आप लोग भी मेंटली प्रिपेयर रहें कि जो आने वाले टाइम में अगले एक दो हफ्तों के अंदर जो सिलसिला ये लोग शुरू करेंगे, और रोने धोने के अलावा इनके हाथ कुछ नहीं आएगा, लेकिन उसके साथ एक और चीज भी होगी। देखिए मैं एक आपके सामने सिनेरियो रखती हूँ कि इसमें एक ग्रुप, यानी कि इस वक्त इस मुल्क के अंदर 2 जमातें हैं खाली, ये समझा करें, एक पीटीआई और एक वर्सेस पीटीआई पीडीएम। तो या इनकी सियासत बचेगी या हमारी? नहीं, यहाँ तो कहते हैं कि पंजाब में नून लीग है वर्सेस एंटी नून लीग है, यहाँ लोग तो ये कह रहे हैं। देखिए मैं जो कह रही हूँ ना कि अगर हम जिस तरह से ये सारा जो वावेला मचाया हुआ, मैं उस तरह में कह रही हूँ कि ये अपनी सियासत को इन्होंने पहले आर पार कह के, और रेजिग्नेशन वाली जो मूव चलाई थी उसमें शिकस्त पीडीएम को हुई थी, अपोजिशन को हुई थी, हमें नहीं हुई थी। इसी नतीजे के लिए आप प्रिपेयर रहें, इंतजार रखें। इंशाल्लाह 72 घंटों के बाद जो पटारी खुलेगी ना, तो इनको सरप्राइज मिल जाएगा इंशाल्लाह। और हम तो कहते हैं लेके आए इनके पास। देखिए मेरी बात सुने, मीर साहब आप बड़े माशाल्लाह सेंसिबल है। अगर किसी के पास नंबर पूरा 20-24 बंदे, इनको ना तो जेके की बकौल आज जो इनकी खबरें आ रही है जरूरत है, ना इनको एमक्यूएम की जरूरत है, ना इनको चौधरी साहबान की जरूरत है, तो ये दर दर की ठोकरें क्यों खा रहे हैं? एक सवाल। और जरूरत नहीं है तो अभी तक ये पेश क्यों करे, उसमें 72 घंटे क्यों दरपेश है? इनके तो जिंदगी की सबसे बड़ी दुआ और ख्वाब ये कि ये रात को सोए और सुबह ये प्राइम मिनिस्टर साहब को उनकी कुर्सी पे नहीं देखना चाहते, यही ख्वाहिश है ना सबसे बड़ी। ठीक है। फिर एक और इंटरेस्टिंग चीज जिसको रियलिटी चेक लगाया जाए कि अगर इन्होंने 72 घंटों में तहरीक अदम एतमाद लेके आनी है, तो फिर मार्च क्यों करना है इन्होंने? ठीक बात। तो हम तो इनके पास नंबर भी पूरा है और हमने तो चले जाना है बकौल इनके। फिर मार्च, अप्रैल, मई, जून की क्या जरूरत है इनको? बाय द वे तो फिर वही बातें आराम से रोजे रखें और उसके बाद ईद मनाएं। मेरा ख्याल में आप यही क्या ठीक बात है आपकी। बड़ी ईद की तैयारी करें। चले, बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत शुक्रिया आपका। ये बिल्कुल डरे हुए, ये बिल्कुल डटे हुए हैं और कहते हैं हम बिल्कुल डरे हुए और बिल्कुल घबराए हुए नहीं है, हमारी भी तैयारी है और इनके हाथ पर कुछ नहीं है, उनका ये कहना है। दोनों पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने आ गए। हफीजुल्लाह आज तो वो है, ये कह रहे हैं कि इमरान खान की एस्टेब्लिशमेंट से भी झगड़ा हो गया है और अब उसके दिन गिने जा चुके हैं। ये कह रही हैं कि हम तैयार हैं, इनके हाथ पर कुछ नहीं। ठीक है, देखते हैं मीर साहब कौन किसको सरप्राइज देता है। हुकूमत सरप्राइज दे पाएगी अपोजिशन को, या अपोजिशन को ही बड़ा अपसेट करके हुकूमत को सरप्राइज दे सकती है। हम आपको आगाह करते रहेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ एक बार फिर खुशामदीद। मीर साहब, 2 दहाइयों के बाद वज़ीर आज़म होंगे पाकिस्तान के इमरान खान, जो रूस का दौरा करेंगे। सर, एक तरफ तो जंग के ख़तरात हैं, यूक्रेन और रूस का तनाज़े है, अमेरिका ने पाबंदियाँ भी लगा दी हैं, जापान और दूसरे ममालिक भी उसके साथ खड़े हो गए हैं।
اس صورتحال میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دورہ کرنا مناسب وقت تھا وزیر اعظم کا وہاں جانا؟ دنیا کو کیا پیغام جائے گا؟ نہیں، مناسب وقت تو شاید نہیں ہے، لیکن ناگزیر تھا۔ کیا کہتے ہیں ہم کہ بہت دنوں سے ہم اس کی پلاننگ کر رہے تھے، درخواستیں بھی کر رہی تھیں، خواہش بھی ہماری تھی، اور چین سے ہمارے تعلقات کی ایکسٹینشن ہے جو اب روس سے ہمارے تعلقات کا ایک بنا ہے۔ شنگھائی کانفرنس میں بھی ہم شامل اس لیے ہوئے کہ روس کو اگری چین نے ہی کروایا تھا۔ یہ ساری باتیں ہوں ریکارڈ ہیں۔ تو اب کیا ہم کہتے ہیں جب اتنے بڑا ملک کے ساتھ ہمارا دورہ ہو رہا ہے اور اچانک یہ مسئلہ پیدا ہو جائے تو کیا ہم کہتے ہیں کہ ہم نہیں آ رہے حضور؟ یہ افورڈ کر سکتے تھے ہم؟ تو دورہ نامناسب وقت پہ ہوگا لیکن ناگزیر تھا۔ اب اگر یہ ہماری خارجہ پالیسی کا مسئلہ ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اس کو کیسے ڈیل کرتے ہیں، کیسے لے کے آگے چلتے ہیں۔ دنیا کے ممالک مخالف ملکوں سے تعلق رکھتے رہے ہیں، ہم نے رکھے ہیں، چین اور امریکہ کے ساتھ کٹھے تعلقات رہے ہیں، ہمارے بڑے نارمل تعلقات رہے ایک زمانے میں، اور بہت سے ملکوں کے، انڈیا کے، روس اور امریکہ کے ساتھ تعلقات رہے ہیں۔ ڈپلومیسی میں یہ ہوتا ہے، بہت سی باتیں ہم کبھی نہیں مانتے مغرب کی، مثال کے طور پر عراق کی جنگ میں ہمیں بہت زور تھا کہ ہم اپنی فوج بھیجیں، ہم نے نہیں بھیجی تھی۔ تو یہ ساری باتیں ہوا کرتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم اس کو کیسے لے کے آگے چلتے ہیں۔ ہمارے معاشی انٹرسٹ تو شاید صرف وہ پائپ لائن ہے، انرجی کا مسئلہ ہمارا عجیب و غریب ہے، ایران سے لینا چاہتے ہیں ہم تو ان پہ پابندی ہیں۔ وہ کہتے ہیں سینٹرل ایشیا سے آئے گی، گیس بھی آئے گی، بجلی بھی آئے گی، وہ 10 سال سے سن رہے ہیں، صحیح وہ رستہ نہیں بن رہا، افغانستان بلاک ہے، یہاں کوئی کسی کی نیت ٹھیک نہیں ہے۔ اب یہ مسئلہ پیدا ہو گیا ہے تو ہمارا اندرونی ہے اگرچہ وہ انفراسٹرکچر، لیکن اس پہ ہم کہتے ہیں کہ وہ ڈیلے ہو رہا ہے 2-3 سال سے، یعنی کہ ایک اندازے کے مطابق اس پروگرام کو 3 سال پہلے شروع ہو جانا چاہیے تھا، نہیں ہو پایا۔ اب ہمارے وزیر اعظم وہاں جا رہے ہیں، اس مسئلے پہ بات ہوتی کہ نہیں ہوتی، کچھ انڈیکیشن ہمیں نہیں مل رہی۔ بھائی صاحب دیکھتے ہیں اس دورے کے کیا ثمرات ہوں گے، اس سے کیا گین کیا جا سکتا ہے پاکستان کے، جو اپنے مقاصد وہ حاصل ہو پائیں گے نہیں ہوں گے، کتنا مناسب تھا۔ ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر ہما بقائی، سینئر تجزیہ کار ہے۔ جی ڈاکٹر ہما بقائی صاحب، بہت عرصے کے بعد ان سے بات ہو رہی ہے لیکن بہت اچھا لگ رہا ہے۔ السلام علیکم ہما بقائی صاحبہ۔ جی السلام علیکم سرجمی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بالکل میں ٹھیک ہوں، بہت عرصے کے بعد آپ سے بات ہو رہی ہے لیکن انشاءاللہ اب ہوتی رہے گی اور بہتر صورتحال میں ہوتی رہے گی انشاءاللہ۔ یہ ہم روس کا دورے پہ بات کر رہے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں مناسب وقت نہیں ہے، میں کہتا ہوں کہ نامناسب بھی ہے تو ناگزیر تو تھا۔ یہ تو نہیں کہہ سکتے پہلے سے طے تھا اور ہماری خواہش تھی، کوشش تھی، اور شاید چین سے تعلقات کی ایکسٹینشن بھی کہہ لیجیے اگر کہنا چاہیں، بہت سی باتیں تھیں۔ اب کہتے ہیں ہم نہیں آ رہے، آپ کی یوکرین میں لڑائی ہو گئی ہے، امریکہ آپ سے ناراض۔ کیا صورتحال ہے، کیا امتحان ہے، خارجہ پالیسی کا امتحان ہے یا کیا نقشہ نظر آتا ہے آپ کو؟ میرا نہیں خیال کہ جی خارجہ پالیسی کا امتحان ہے، جیسے آپ بالکل وجہ طور فرما رہے تھے، تمام ممالک بیلنسنگ ایکٹ کرتے ہیں اور اپنے جو ان کی آبجیکٹیو ہوتے ہیں ان کے تحت تعلقات مستحکم بھی ہوتے ہیں اور خراب بھی ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے ہم نے تو یہ چیز ابھی صرف وزٹ کی بات ہے، نیو دہلی جو واشنگٹن کے ساتھ اس وقت زبردست کنورجنس میں ہے، اسٹریٹجک الائے ہیں، دن انتہا مفادات حاصل کر رہا ہے واشنگٹن سے۔ ابھی جب ان کا سیکورٹی کاؤنسل میں ووٹنگ ہوئی تو انہوں نے ایبسٹین کر رشیا کا ساتھ لیا، یعنی انہوں نے اپنے تعلقات کو وہاں پر مستحکم کرنے کی کوشش کی اور امریکہ کا ساتھ نہیں دیا۔ جس صورتحال اس وقت آپ ترکی میں بھی کسی طور دیکھتے ہیں، ترکی میں ایک دم سے آپ نے دیکھا کہ اسرائیل اور ترکی کے بیچ میں تعلقات کی بہتری کی بات ہو رہی ہے، یہ ان سے کنورجنس ہو رہی ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں پوٹن جو ہے وہ انتہائی سمجھدار اور ویژن رکھنے والے لیڈر ہیں۔ انہوں نے یہ سب کچھ بہت اچھے طور ٹائم کیا ہے۔ یہ تنازع تو 5 سال پرانا ہے نا، ٹھیک ہے، تو انہوں نے بہت اچھا ٹائم کیا۔ یورپ جو ہے وہ مطلب میں اگر عام الفاظ میں بات کروں تو یورپ جم جائے گا اگر رشیا سے گیس نہیں جائے گی تو۔ ٹھیک ہے۔ پھر پوری دنیا کو تقریباً بالخصوص جو ڈیولپنگ ورلڈ ہے اس کو یوکرین سے ویٹ کی سپلائیز ہوتی ہیں، تو یہ جیو اکنامکس جو ہے اس پوری صورتحال کی اتنی زیادہ ٹف ہے کہ امریکہ وار کی باتیں تو کر سکتا ہے لیکن وار ہونا بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ اور دوسری سجادنی صاحب اگر آپ مجھے 2 سیکنڈ کی اجازت دیں، جی بالکل، انٹرسٹنگلی نہ تو رشیا جنگ کی بات کرتا ہے اور نہ یوکرین
जंग की बात करता है, ठीक ठीक, अमेरिका जंग की बात करता है। अमेरिका बारहा तवातुर से जोर शोर से ये कह रहा है कि ये होने ही जा रहा है कि रूस जो है वो इन्वेड कर लेगा यूक्रेन को, जबकि रूस सिर्फ एक बात कह रहा है। रूस ये कह रहा है कि जी जो ईस्टवर्ड एक्सपेंशन है नाटो की, वो मेरे लिए उतनी ही बड़ी और जबरदस्त रेड लाइन है जो जब टर्की में मिसाइल्स लगाए थे तो आपके लिए थी, और फिर क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुआ था। अब यहाँ पर बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत कयास आराइयां हो रही हैं, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं, देखिए अमेरिका इस वक्त तकरीबन वॉर मॉन्गरिंग पर है और अपनी पूरी जो उसकी इतने अरसे अमेरिका उस तबाही का कोई पूछना भी वाला भी नहीं, सवाल नहीं। और देखिए, और ये यूरोपियन सिक्योरिटी, अगर हम वापस प्राइम मिनिस्टर साहब के दौरे पे आ जाएं, ये यूरोपियन सिक्योरिटी मैट्रिक्स की बात है ना। हमारा तो साउथ एशियन थ्रस्ट है, हमारी तो टोटल कन्वर्जेंस है अफगानिस्तान के हवाले से, कि अफगानिस्तान में जो हो रहा है वहाँ चाइना, पाकिस्तान और रशिया में कन्वर्जेंस है पॉइंट ऑफ व्यू पे। फिर पाकिस्तान का जो मौके से है जिसको बहुत ज्यादा लेके आगे बढ़े इमरान खान साहब, वो इस्लामोफोबिया है, वहां पर भी आपको रशिया आपके साथ खड़ा नजर आता है, बल्कि उन्होंने किसी मॉस्क में कोई इंटरेक्शन भी रखा है इस हवाले से इमरान खान साहब का। और हमने तो कह दिया कि भाई हम 3 चीजें करना चाहते हैं, हम अपना माशी सूरत हाल आगे बढ़ाना चाहते हैं, माशी बेहतरी चाहते हैं, कैंप पॉलिटिक्स से मुबर्रा रहना चाहते हैं और अमन के साथ हैं, जो भी अमन का इनिशिएटिव ले। तो हम अभी बीजिंग में ऑफर करके आए हैं कि हम दोबारा आपके लिए ब्रिज स्टेट बन सकते हैं वाशिंगटन के, और हमसे यूक्रेन के सदर ने कहा है कि आप इसके हवाले से बात कीजिए, रशिया में हो सकता है प्राइम मिनिस्टर मुनासिब समझे तो ये बात उठाएं। तो हमारा तो ट्रस्ट जियो इकोनॉमिक है, कनेक्टिविटी है, सेंट्रल एशिया है और एनर्जी है, और अफगानिस्तान में सूरत हाल को बेहतर करना है, हम अपने उस ट्रस्ट पे काम करेंगे बस। और ना ये जरूरी है कि अगर हम रशिया का विजिट कर रहे हैं तो हमारी वाशिंगटन से ताल्लुकात खराब हो गए। अभी हम IMF के प्रोग्राम में भी गए हैं, हम उन्होंने कहा हम उनके स्ट्रैटेजिक अलाए हैं, हम उन्हें अफगानिस्तान में अभी भी उनके खिलाफ सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसको और देखना चाहिए। मैं ये भी आपकी तवज्जो से गुजारिश करूं, आपका बहुत मैच्योर प्रोग्राम होता है और मैच्योर एनालिसिस होता है, पाकिस्तान में भी बहुत हाइप बन रही है कि हम बार बार एक ही सवाल उठा रहे हैं कि जी अगर एक विजिट से सज्जाद मीर साहब आप ये फरमाइए, आप किसी कैंप का हिस्सा बन जाते हैं। ठीक बात ठीक बात, मेरी तो यही अंडरस्टैंडिंग। मेरे ख्याल में आपने बहुत दुरुस्त और ठीक तजिया किया और बिल्कुल मुनासिब बात है। लोग डरे हुए होंगे कि यूक्रेन की जंग शुरू हो जाएगी तो शायद हम पे भी सैंक्शन लग जाए वगैरह वगैरह, ये दूर की बात है। बिल्कुल ठीक कहा आपने, मेरा ख्याल में बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमा बकाई साहब, आपने वक्त दिया। देखिए कि क्या एक फैलाव के साथ तजिया पूरा कर दिया। कैसे करेंगे, यूरोप सुकड़ जाएगा भाई, गैस सारी वहीं आती, यूक्रेन से तेल जाता है, क्या कहाँ से जाएंगे आप, क्या करेंगे। सर एक बात उन्होंने और भी की कि जंग की बात अमेरिका कर रहा है कि रूस हमला कर सकता है, ये हो सकता है वो हो सकता है, यूक्रेन भी बात नहीं कर रहा है शायद, और रूस तो कर ही नहीं रहा। तो इसका मतलब ये है कि शायद आलमी जो ताकतें हैं, जिसमें अमेरिका जिस तरह उन्होंने हवाला दिया कि उनकी जो इंडस्ट्री है असलहा की, शायद उसको इंगेज करने के लिए वो हर दफा वार इंडस्ट्री जो उनकी है, जी हाँ, इंडस्ट्रियल वार कॉम्प्लेक्स जिसे कहते हैं, उनका इंडस्ट्रियल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स, जी हाँ, वो बहुत स्ट्रॉन्ग चीज़ है। और ठीक कह रहे हैं कि कभी अमेरिका जंग के बगैर नहीं रहा, जंग की बात वही कर रहा है, असला बेचना चाहता है और कुछ नहीं। बहरहाल ये सारी सूरत हाल का तज़िया आपका ठीक है। मेरा हमारा आखिरी मौजू है प्रिवेंशन इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट, पीका। ये पीका जी इस पे सर नोटिस जारी हुआ है कि सेक्शन 20 के तहत गिरफ्तारियां नहीं हो सकेंगी। ये इस्लामाबाद दो बातें हुई हैं, एक तो अटॉर्नी जनरल ने वज़ीर आज़म से लंबी मुलाकात की और आके कहा कि अगर ऐसी शक्ल में नाफज हो तो ड्राइक्लोरियन। जी हाँ सर, उनको अदालत ने तलब भी किया, कल वो वजाहत भी बयान कल वो पॉलिसी बयान देना चाहते हैं, उन्होंने ऐलान भी कर दिया। और दूसरा आज कोर्ट ने कह दिया कि भाई ये आप जो गिरफ्तारियों, देखिए फौजदारी बना दिया इसको, सिविल मुकदमे को, यानी कि ये जो मसला होता था सिविल है कि युगुंडा वगैरह में था, वो भी ख़त्म कर दिया फौजदारी इन्होंने कहा नहीं फौजदारी पकड़ के अंदर करो, 6 महीने तक पूछो नहीं और तय करेंगे, बाद में देखा जाएगा फेक न्यूज़। 5 साल कैद होगी। हाँ 5 साल कैद, पता नहीं कितना जुर्माना होगा, वो तो बात ही बात होगी।
پہلا یہ ہوگا کہ پہلے پکڑ کے آپ کو اندر کریں گے 6 مہینے کے لیے، اور یہ کہیں گے کہ پھر طے کریں گے یہ نیوز فیک تھی کہ نہیں تھی، اور فیک کا مطلب کیا یہ بھی نہیں بتایا انہوں نے۔ میر صاحب، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ نے اس حوالے سے درخواست دی تھی جس پہ یہ بات بھی ہوئی اور معاملہ چل بھی رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ایم جمالی صاحب، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ کراچی سے ہمارے جی ایم جمالی صاحب ساتھ ہیں، بہت عرصے کے بعد، ان سے بھی بہت عرصے کے بعد ملاقات بات ہوگی میری۔ السلام علیکم جمالی صاحب۔ وعلیکم السلام امیر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ اللہ کا شکر ہے۔ کیا ہو رہا ہے؟ پیکا لے کے جا رہے ہیں آپ کورٹ میں، کیا نقشہ دکھائی دیتا ہے آپ کو؟ سر دیکھیں، حکمرانوں کی یہ کوشش تھی کہ وہ کسی بھی طرح اپنا زور لگا کے صحافیوں کی زبان بندی کر سکیں، صحافیوں کو جیلوں میں ڈال سکیں، صحافیوں کے خلاف جھوٹے مقدمات قائم کر سکیں، لیکن اللہ کی مہربانی سے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی درخواست پر ہائی کورٹ اسلام آباد نے ایک واضح ڈیسیشن دے دیا کہ اس کو معطل کیا ہے جو شک ان کی 20 تھی، جس کے تحت یہ صحافی کو فیک نیوز کی، جس کی کوئی ڈیفینیشن واضح نہیں کی گئی، اس نیوز کے مطابق وہ کسی بھی صحافی کو گرفتار کر سکتے ہیں اور وہ ناقابل ضمانت ہوگی۔ یعنی ایسے قوانین جو دنیا کے بدترین ممالک جہاں امریتیں ہیں وہاں بھی اس طرح کے قوانین نہیں ہیں جو یہ پاکستان میں متعارف کرانا چاہتے تھے، اور ہم صرف 1973 کے آئین میں دی ہوئی اپنی آزادی مانگتے ہیں، ہم ان سے زیادہ کوئی فیور نہیں مانگ رہے۔ ہم کہہ رہے ہیں جو آئین پاکستان اجازت دیتا ہے آزادی اظہار، آزادی رائے کی، جس کو حکومت پاکستان UN کے چارٹر میں دستخط کیے ہوئے ہیں، ہم اپنی آزادی مانگ رہے تھے اور ہم اس آزادی کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا، اور الحمدللہ عدالت نے ابھی تک ہمارے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ انشاءاللہ یہ کیس چلے گا تو مزید معلومات۔ اب تو اٹارنی جنرل نے بھی کہہ دیا کہ اگر اس صورت میں اس کو نافذ کیا گیا تو ڈرائیکورین لا ہوگا، شاید کل وہ پالیسی بیان بھی کورٹ میں دیں گے آپ ہی کے مقدمے کے حوالے سے۔ جی، اٹارنی جنرل صاحب نے اچھی بات کی ہے، انہوں نے خود ہی اس کو ڈرائیکورین قانون قرار دے دیا ہے، اور اصل میں مسئلہ دیکھیں ان کے حکمرانوں کی سمجھ نہیں آ رہی، ہر وزیر کا ایک الگ بیان آپ کے سامنے نظر آئے گا۔ فاروق نسیم صاحب کچھ کہتے ہیں، اور آج MKN کے وزیر IT جو ہے امین الحق صاحب، انہوں نے بھی وزیر اعظم کو ایک خط لکھا ہے۔ ان کے وزیروں کے آپس میں کوارڈینیشن نہیں ہے، ان کی یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ملک میں صحافیوں کے حوالے سے کون سا قانون لانے چاہتے ہیں، جبکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ آلریڈی ہمارے حوالے سے تمام قوانین موجود ہیں۔ کیمرہ TV چینلوں کو اپنی ڈکٹیشن جاری کرتا رہتا ہے، PID اخبارات کو اپنی ڈکٹیشن جاری کرتا رہتا ہے۔ اگر کسی خبر پہ، کسی آپ کو کالم پہ یا پہ اگر آپ کو اعتراض ہے، قانون سب کے لیے اوپن ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی بھی چیز پہ اعتراض ہے آپ کورٹ آف لا سے رجوع کر سکتے ہیں، آپ جائیں کورٹ میں، اگر کسی نے غلط خبر چلائی ہوگی تو وہ اس کا ذمہ دار خود ہے، وہ خود اس کو جا کے وہاں پر پیش ہوگا۔ لیکن ہر خبر کو فیک نیوز کی ڈیفینیشن کیے بغیر آپ کی یعنی مرضی ہے کہ جس بھی خبر کو آپ کہیں کہ یہ فیک ہے اور اس کے خلاف صحافی کو اٹھا کے جیل میں ڈال دیں اور وہ ناقابل ضمانت ہو اور 5 سال جیل میں بھی رہے۔ تو دیکھیں، ہمیشہ اگر کوئی چیز غلط چلتی ہے تو اس کی تحقیقات ہوتی ہے، تحقیقات کے بعد اگر کوئی ایسی رپورٹ سامنے آئے کہ واقعی یہ خبر غلط ہے تو اس کی حکومت کو چاہیے کہ پہلے ڈیفینیشن بتائیں کہ آدھی سے زیادہ انفارمیشن، میر صاحب میں آپ کو پوری دیانتداری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ آدھی سے زیادہ ڈس انفارمیشن حکومتی وزراء، حکومتی اراکین خود پھیلاتے ہیں، چاہے وہ اپنے مخالفین کے خلاف ہوں یا صحافیوں کے خلاف ہوں۔ تو اس کا کیا ہوگا؟ ہمیں پہلے یہ تو بتائیں کہ اس ڈس انفارمیشن میں کون کون سی چیزیں آئیں گی، جو فیک نیوز جس کو یہ کہہ رہے ہیں اس میں کیا کیا آئے گا، تاکہ ہم اس پر اپنی، اگر ہمارے ہینڈ پہ کوئی غلطی ہے، دیکھیں انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں، کبھی کبھار انسان غلطیاں کرتے ہیں، اگر ہمارے ہینڈ پہ کوئی غلطی ہوگی تو ہم تسلیم بھی کریں گے، اتنی اخلاقی جرات پاکستان کی صحافی برادری رکھتی ہے کہ اگر کوئی غلطی ہوگی تو ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایسے قوانین بنائیں۔ اگر آپ عمران خان صاحب کی پرانی ساری تقریریں اٹھائیں تو وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا کو دنیا کی کوئی طاقت بند نہیں کر سکتی، پاگل ہوگا جو کرے گا۔ ہم یہ دیکھیں کہ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جیلوں میں ڈال دیں گے۔ ارے بھائی، آپ پہلے PTI کے تمام عہدیداروں کو، ورکرز کو زبان کی تھوڑی تمیز سکھائیں کہ ان کی ٹویٹر پہ جو لینگویج ہے، چاہے وہ صحافی خواتین کے حوالے سے ہے، جتنی ہماری اینکرز ہیں صحافیوں کے حوالے سے ہے، دیکھیں پولیٹیشین جانے وہ جانے، لیکن ہم ایک مقدس پیشے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو واقعات رونما ہو رہے ہیں ہم صرف وہ دکھاتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں۔ اگر اس پر آپ کے مخالفین کے ساتھ آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ جانے، آپ جانے۔ اس معاملے میں صحافیوں کو کیوں ٹارگیٹ کر رہے ہیں؟ یہ مستقل بنیادوں پہ اس طرح کی کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح صحافیوں کو ہم کنٹرول کریں، صحافیوں کو پابند سلاسل کریں، صحافیوں کو جیلوں میں ڈالیں، لیکن یہ بھول رہے ہیں صحافیوں کی تاریخ کہ صحافی امروں کے ساتھ لڑے ہیں، جیلوں میں گئے، کوڑے کھائے، بہت مشکل سے محنت کر کے صحافیوں نے اپنی آزادی حاصل کی ہے۔ اس پر ہم کیسے قدغن لگنے دیں گے؟ چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ یکم مارچ کو ہم نے اسلام آباد میں مارچ کا بھی کیا ہے، انشاءاللہ ہم
इन कवानीन के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। बहुत शुक्रिया आपका जमाली साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत तफसील के साथ आपने सारी बात बयान जमाली की। साहब आपने वक्त दिया। सारा नक्शा जी बिल्कुल देखे, साफी बिफरे हुए हैं इस गुस्से पर। आप उनको और करें, आप बैल मुझे बार, लोग महंगाई से तंग हैं और लोग कह रहे हैं कि उनकी आवाज उठाई सामने लाई जा रही है। सर ये कानून भी खास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए जिस वक्त डाउन फॉल है, जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, डाउन साइज है, नौकरियां नहीं है, लोग जो है वो सड़कों पर मौजूद हैं, इन्होंने घर का चूल्हा जलाना मुश्किल है। लतीफा तो ये भी है कि ये चूंकि सोशल मीडिया के बारे में कानून है, इस पर उन्होंने कह दिया कि इस पर टेलीविजन भी शामिल हो गए, और जब ये कह दिया तो आप उनके बाद में ख्याल आया होगा कि प्रिंट मीडिया का क्या बनेगा। प्रिंट, अच्छा वही कानून जो प्रिंट मीडिया पर लागू होता है वो इस पर लगा लीजिए। ये खास तौर पर वैसे तो जब ये बनाया था कानून नवाज शरीफ के ज़माने में, अनुशा रहमान उस पर काम कर रही थी, उस वक्त भी बहुत से लोगों ने एतराज़ किया था, उस वक्त भी कहा था कि ये ना बनाए। अब उसमें और शिद्दत पैदा कर रहे हैं आप। मीर साहब, जीएम जमाली साहब का हमने सारा मामला देखा जो अदालत में चल रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर प्रेस क्लब के सदर जनाब आजम चौधरी साहब। वो क्या सोचते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आजम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। साहब क्या अब सूरत हाल है कि ये पीका का कानून आ रहा है, मुकदमा भी दायर हुआ है इस्लामाबाद कोर्ट में, अटॉर्नी जनरल भी कह रहे हैं कि ये ड्रैकोनियन लॉ होगा अगर इस सूरत में पेश किया गया। क्या लगता है आपको, क्या नक्शा है आपका, क्या वजाहत करेंगे आप? शुक्रिया मीर साहब। असल में देखें जी, ये पीका कानून जब बना था 2016 में, उस वक्त अगर हम देखें तो सबसे मौसर जो आवाज थी ना वो इमरान खान साहब की थी। ठीक बात। तो आज क्या ऐसा इनको जरूरत पेश आई कि इन्होंने जिसकी मुखालफत कर रहे थे, आज उसी कानून के अंदर सख्त किस्म की तरमीम करके नॉन बेलेबल ऑफेंस को बेलेबल करके और 3 साल से 5 साल करके तो दोबारा ये नाफज कर रहे हैं। देखिए, इससे यही साबित हुआ कि ये कानून जब अपोजिशन में होते हैं इनकी प्रायोरिटीज और हैं, जब ये हुकूमत में आती हैं पार्टियां इनकी प्रायोरिटीज और हैं। और 2016 में नाफज करने वाली जो पार्टी थी आज वो हमारे साथ खड़ी है, इस कानून की मुखालफत कर रही है, और ये गवर्नमेंट जो मुखालफत करती थी वो इसके साथ खड़ी है। ये बड़ी हैरानगी की बात है कि इनको क्या जरूरतें पेश आती है इस किस्म कवानीन, जबकि ऑलरेडी इतने कवानीन मौजूद है, डेफर्मेशन का कानून मौजूद है, ऑलरेडी यही पीका मौजूद था। उसके अलावा आपका पीटीए जो है वो एक मॉनिटरिंग बॉडी है, इसके अलावा पैमरा एक आपकी बॉडी है ऊपर। तो इसके बावजूद आपकी तसल्ली नहीं हो रही है और आप नए नए कवानीन, आप तो बिल्कुल गलत बाने वाली बात कर रहे हैं ये कि सहाफियों का और जो मीडिया हाउसेज है उनको बिल्कुल खामोश करवा दिया जाए, तनकीद नाम की चीज ही ना कोई हो इस मुल्क के अंदर। यही खान साहब क्या करते थे। ठीक कह रहे हैं। तो अब आपको क्या लगता है कि ये अदालतें फैसला कर देंगी या हुकूमत ही कानून वापस ले लेगी, क्या लगता है आपको? देखिए इस ऑर्डिनेंस के हवाले से जो हमारी अभी कानूनी माहिरीन से बातचीत हुई है, इसके 2 ही रास्ते हैं। या सदर इस ऑर्डिनेंस को कैंसिल कर सकते हैं या पार्लियामेंट इस ऑर्डिनेंस को जो है ना वो उड़ा सकती है। अदालत जो है वो सिर्फ ये कर सकती है कि इसके अंदर जो गिरफ्तारियां हैं उसके हवाले से ऑर्डर जारी कर सकती है कि आप गिरफ्तार ना करें, पहले इंक्वायरी करें, तफ्तीश करें, या अदालत मुलजम जो बेलेबल जो कह रहे हैं अदालत का इख्तियार है वो बेल दे सकती है। अदालत इस ऑर्डिनेंस को खत्म नहीं कर सकती। खत्म करने के लिए फिर ये 2 फोरम है, या सदर साहब है तो या पार्लियामेंट है हमारे पास। वैसे अदालतों ने कुछ कानून जो है वो जो आइन जब मुस्तज़ब होते हैं उन्हें मुस्तरद भी किया है। ये सिविल मुकदमे को उन्होंने फौजदारी बना दिया है और यानी नॉन बेलेबल ऑफेंस, यानी इससे पहले कि ऑफेंस साबित हो आप गिरफ्तार कर लें, ये आइन के खिलाफ नहीं लगता? जी ये बिल्कुल, ये तो वाज़े तौर पे आइन के खिलाफ है। ये तो नंगी तलवार है, जो जिसके हाथ में होगी वो काटता चला जाएगा। देखिए आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अतर मीना साहब की कोर्ट में जो वहाँ पे प्रोसीडिंग है, जिस तरह अटॉर्नी जनरल साहब ने इस पर स्टैंड लिया, अब अदालत ने अपना रोल प्ले किया है, अदालत ने गिरफ्तारियों से मना किया है। अदालत जो है ना वो इसको आगे, मेरा ख्याल है कि इस जो आप अभी फरमा रहे थे ना कि अदलिया इसमें अपना रोल प्ले, वो सुप्रीम कोर्ट अपना रोल प्ले कर सकती है। ठीक बात। जब ये सुप्रीम कोर्ट के फोरम पे जाए फिर इसके अंदर जो है ना वो अपना रोल प्ले कर सकते, लेकिन हाई कोर्ट इसमें अपना इस तरह रोल नहीं प्ले कर सकती कि इस ऑर्डिनेंस को खत्म कर दे या इस ऑर्डिनेंस पे जो है ना तरमीम उनके हवाले से कोई फैसला दे, क्योंकि वो हमें गिरफ्तारियों से रोक सकते हैं। जो जुबान बंदी इन्होंने की है कम से कम उसमें थोड़ा सा रिलीफ मिल सकता है मीडिया हाउसेज को। जर्नलिस्ट जो है वो इसके खिलाफ मार्च भी कर रही है इस्लामाबाद में, क्या लाहौर में या बाकी जगहों पे भी सहाफती तंजीमें या प्रेस क्लब के फोरम के नीचे कोई एहतजाज होगा?
जी बिल्कुल बिल्कुल, हम इस कानून पे सारे पूरी कम्युनिटी एक साथ खड़ी है और हमारा पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पे पूरा एतमाद है, क्योंकि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने ये पिटीशन दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वो तमाम सहाफ़ी ऑन बोर्ड है, क्योंकि उसी पिटीशन के ऊपर ये जैसे अतर मीनाना साहब ने उन्होंने ये फैसला दिया है। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका अंजॉय साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत तफसील के साथ सारे मसले को बयान किया, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, तो सारा आपने नक्शा सब अपने समझ आ गया। जी सर। जो हम सोचते हैं, जो हम कहते हैं, जो वही ये कह रहे हैं और सब वही कह रहे हैं, और सिर्फ जर्नलिस्ट ये नहीं कह रहे, जितने ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, जितनी NGOs हैं, सिविल सोसाइटी की तंजीमें हैं, और जितने वकीलों के फोरम हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि ये क्या कानून है। तो मेरे ख्याल इस कानून को जाना है। अब तो अटॉर्नी जनरल ने कह दिया जाना है, जाके रहेगा। ठीक है मीर साहब, जो भी सहाफ़ती तंजीमों के हवाले से जो मौक़िफ़ है और जो पाकिस्तान की बाकी भी जो बशऊर तबका है जो मुख्तलिफ नुमाइंदगी करने की सलाहियत भी रखता है, वो सब इस कानून के ख़िलाफ़ है। और सहाफ़ियों की ज़ुबान को तवाना, आवाज़ को दबाना शायद किसी भी हुकूमत के लिए इतना आसान नहीं है, और इसको भी नहीं दबाया जा सकेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान गुफरान चुगताई को प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।